अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज मैं एक बड़ी दर्दनाक स्टोरी के साथ शेखुपुरा में मौजूद हूँ। यह इलाका है हाउसिंग कॉलोनी का। यहाँ पर जो वाक़या पेश आया है वो कोई मामूली रंजिश का या कोई इस टाइप का वाक़या नहीं था। ये वाक़या एक बेरारवी का है, एक गलत तरफ कदम उठाकर फिर उठाते चले जाने का है। यानी कि एक माशूका और दो आशिक। अंजाम क्या हुआ कि एक की मौत हो गई। मौत कोई तबी तरीके से नहीं हुई, उसे कत्ल कर दिया गया। और कत्ल करवाने वाला कौन था? माशूका थी, और कत्ल करने वाला पहला आशिक था। मेरे साथ जो शख्स मौजूद हैं, ये वो लोग हैं जिनका लख्ते जिगर इस दुनिया से चला गया। यानी कि वो लड़का जिसके ऊपर एक शक किया गया या वो दूसरा आशिक था, वो आगे चलकर जो जैसे हम दूसरा पार्ट करते हैं जिसमें मुलज़म के साथ या मुलज़मा के साथ या मुलज़मान के साथ अनीला बात करती हैं, और उसके अंदर हम फिर पूरी स्टोरी को रिवील करते हैं। ये आगाज़ है इस स्टोरी का कि ये वाक़या क्यों हुआ, कैसे हुआ, और इनका लख्ते जिगर कैसे वो गज़बनाक और वो कातिल गोलियों का निशाना बन गया। मेरे साथ वो मौजूद हैं शख्स जिनका लख्ते जिगर था। मलिक साहब, आपका बेटा दुनिया से चला गया और वजह बना एक अंधा इश्क, अनजाना इश्क या एक आशिकी मशूकी। माजरा क्या था? जी, ये तो 15 साल की इसकी उम्र थी। इसका कोई इसमें आशिकी मशूकी वाला कोई मामला नहीं था। ये तो दुकान पे सारा दिन बेचारा रहता था। ये जिन्होंने मारा इनका उन लड़कियों के साथ, इनकी रिश्तेदार है हमारी, उसके साथ था चक्कर कोई आशिकी मशूकी वाला। तो ये हमारा बच्चा तो सिर्फ उनको मना करता था कि ये बुरी बात है। किसको मना करता था? लड़की को मना करता था, लड़के को मना करता था? जी, दोनों को ही। लड़की को ज़ाहिर उनकी रिश्तेदार थी, उनके घर जाके मना किया उसने। अपने वालिदैन को उसने बोला कि ये काम कर रहे हैं, ये गलत साइड पे जा रहे हैं, तो इनको मना किया जाए। वो बस इस मना करने की वजह से वो इसकी मार दिया गया। और दर्दनाक तरीके से उनको ज़रा तरस नहीं आया कि छोटा है, मासूम है, गलती उससे चलो हो गई जैसे भी है, लेकिन उन्होंने ज़रा तरस नहीं किया और इतना दर्दनाक तरीके से मारा है उसको। हमें तो इंसाफ के लिए रिक्वेस्ट कर रहे हैं। आप क्या समझ रहे हैं कि मतलब कि ये बच्चा नेकी कर रहा था, ये दोनों फ्रीकैन को समझाने की कोशिश कर रहा था कि ये मामला गलत है? देखें, वो हमारी रिलेटिव थी, और अगर आपकी बहन है बाहर किसी से, यानी कि जो वो ज़ैनब उसकी फुप्पी है, उसकी फुप्पी है ज़ैनब। जो लड़का कत्ल हुआ उसकी फुप्पी है। अच्छा। अगर आपके घराने की और लड़की बाहर किसी से लिंक हो या किसी से पता चल जाए तो आपका बिहेवियर क्या होगा? यही होगा कि घर वालों को बताए। घर वालों को जब बात की तो लड़की को और लड़के को पता चल गया कि इसको पता चल गया, ये घर बात करेगा। उसको काम का अभी आशिकी के चक्कर में इन्वॉल्व कर रहे हैं। आशिकी का मामला नहीं था, उनके अफेयर थे दूसरे के, जो कातिल है। और इसको पता चल गया था इस मामले का। इसने घर में आवाज़ उठाई कि ये ऐसे ऐसे बाहर स्कूल में जाती या कॉलेज में जा रही, तो ये मामला चल रहा है। तो घर वालों ने पहले तो तैश में आ गए कि ये लड़की पे इल्ज़ाम लगा रहे हो। अच्छा, मैं आपको यहाँ पर एक चीज़ और बता दूँ कि ये मामला यहाँ पर थमा नहीं था। एक कत्ल के बाद एक कत्ल और हुआ। ये अजीब सी फिल्मी स्टोरी बनी कि जो लड़की है, जो इसके अंदर कहा जा रहा है कि वो मकतूल की फुफ्फी लगती थी, और वो जिसने कत्ल किया वो उसकी माशूका थी। यहाँ पर एक और कत्ल भी होता है, लेकिन वो कत्ल अब हो रहा है क्योंकि उसकी इन्वेस्टिगेशन अभी चल रही है। तो वो भी हम अपने पुकार में ही उसको स्टोरी को रिवील करेंगे और बताएंगे कि वो माजरा क्या हुआ था। शॉर्ट में मैं आपको बता दूं, कुछ उसका लुब्बे लुबाब ये था कि ये जो लड़की थी जिसका ये बता रहे हैं कि वो पुप्पी है, इसकी एक भाभी थी जो फैसिलिटेट थी मुलाकात करवाने में। और अब इस कत्ल के मुकदमे में जब इन लड़की को और लड़की की भाभी को इन्वेस्टिगेट किया गया तो ये लोग तो बेकसूर होकर चले गए, लेकिन इनके घर में एक लड़ाई ने जन्म लिया कि मेके वालों की तरफ से वही एक टिपिकल चीज़ जो सामने आई कि कसूरवार भाभी ही ठहरी। अब भाभी का कितना कसूर था, कितना नहीं था, ये एक अलग बहस है जिस पे हम आगे जाके अगले प्रोग्राम में हम आपको सारी चीज़ ये बताएंगे कि ये माजरा क्या था, वाक़या क्या था। लेकिन हुआ यही कि
کہ یہاں سے جب بھابھی اور یہ نند یہ یہاں سے چھوٹ کر گئیں، یہاں پر کلیئر ہو گئی اس مقدمے سے، تو گھر میں ایک اور بحث چھڑی، لڑائی جھگڑا شروع ہو گیا کہ تم نے ہماری بچی کو خراب کیا ہے اور تمہاری وجہ سے یہ سارا میٹر ہوا۔ یہ ایسے بات نہیں تھی، بات ایسی ہوئی کہ جو نند ہیں یا بھابھی ہیں وہ الگ گھر میں رہ رہی ہیں، ٹھیک ہے نا۔ یہ جو کنواری تھی لڑکی یہ رہ رہی ہے اپنی بھابھی کے ساتھ، باقی سب کے الگ الگ گھر ہیں، یہ نہیں کہ ایک ہی گھر میں رہ رہے ہیں۔ مجھے پتہ ہے اس چیز کا، مجھے اس چیز کا پتہ ہے، لیکن جو بھابھی اب قتل ہو گئی، مر گئی، وہ بھی تو ظاہر ہے اسی کیس کا ایک شاخسانہ ہے نا جی۔ آگے چلا اس کو حائزہ ہوا ہے، تو ابھی اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ آنے والی ہے، 2-4 دن میں جب بھی آ جائے گی وہ کلیئر ہو جائے گا، پتہ چل جائے گا کیا ہوا ہے، ٹھیک ہے نا۔ ابھی وقت سے پہلے کچھ بھی نہیں کہہ سکتے، اللہ جانتا ہے۔ ان کا معاملہ ہم نے چھوڑ دیا تھا کہ خاندان کا معاملہ سب بیٹھ کے حل کر لیں، تو جب قتل ہوا پہلا اس وقت ہم نے کہا کہ یہ پولیس کا کیس ہے، پولیس جانے، پولیس کا کام ہے، جب ہم نے پرسو کر دیا یہ کیس، ہم آگے چل کے یہ سٹوری ہمارے پاس چونکہ کمپلیٹ ہے، یعنی کہ ایک اور موت واقعہ ہو گئی، انہی کی بات کو ہم لے لیتے ہیں کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ آئے گی تو اس میں واضح ہو جائے گا کہ معاملہ کیا تھا کیا نہیں تھا۔ لیکن آپ کو پتہ ہے کہ ٹیم پکار کے پاس شواہد ہوں تو وہ بات کرتی ہے، اگر ہمارے پاس شواہد نہیں ہیں تو ہم کسی کے اوپر الزام نہیں لگاتے۔ الزام کسی کی جانب سے لگایا جا رہا ہو تو ہم ضرور کہتے ہیں کہ یہ فلاں کی جانب سے الزام ہے، ہماری طرف سے نہیں ہے۔ اب جو سٹوری میرے تک میرے ذرائع سے پہنچی یا میں نے خود سے جا کے انویسٹیگیٹ کیا، میں اس کو کیمرے کی زینت ابھی نہیں بنا سکتا کیونکہ وہ ایک کیس ابھی انڈر انویسٹیگیشن ہے، اور میرا چونکہ ایک سورس بھی جو ہے وہ بھی ایک سرکاری ذرائع سے ہے، تو میں ابھی اس کو ریویل نہیں کر رہا۔ لیکن خیر یہ بات جس طرح سے یہ بتا رہے ہیں، ٹیم پکار آپ کے سامنے وہ سچ لے کے آئے گی جو کہ اصل میں حقیقت ہے۔ خیر ابھی بات یہاں پر ان کے لخت جگر کی ہو رہی تھی، تو بات کو یہیں پر رہنے دیتے ہیں، اس کو اسی طرح سے ہی سمیٹتے ہیں تاکہ آپ کو اگلے پارٹ کی طرف لے کے جائیں اور ملزمان کی شفافیت آپ لوگوں کے سامنے انہی ملزمان کی زبانی انیلا آپ کو سنوائے گی۔ لیکن اس وقت جو بات کرنے کی ہے وہ صرف ان سے یہ بات کرنے کی ہے کہ آپ کا لخت جگر چلا گیا، جی آپ کیا چاہتے ہیں؟ دیکھیں جو میں نے ویڈیو میں دیکھا، وہ ویڈیو میں نے یہ دیکھا کہ قتل کرنے کی غرض سے آیا، وہ اس کے اوپر فائرنگ کر رہا ہے اور اس کے ہاتھ میں ایک بچی ہے، اور وہ جو مقتول ہے وہ اپنی جان بچانے کے لیے وہ بچی کو آگے پیچھے کر رہا ہے۔ تو ٹھیک ہے موت سامنے آتی ہے تو بندہ کوشش کرتا ہے کہ یار موت سے کسی طریقے سے بچ جائے، لیکن ایک وقت مقرر ہے۔ بالکل۔ تو آپ کی وہ بچی سیو رہی، بچی بچ گئی؟ وہ بچی اللہ کا شکر ہے کہ اس کو قاتل نے بچی کو کچھ نہیں کہا۔ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا ہونا چاہیے، قاتل کو کیا سزا ملنا چاہیے؟ ظاہر ہے جی، خون کا بدلہ تو خون ہے، تو ہمارے معاشرے میں بھی یہی ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں جی، کیا ہونا کیا چاہیے؟ جی اس کو سزائے موت ہونی چاہیے، جیسے ہمارے بچے کو دردناک طریقے سے مارا گیا ہے ایسے اس کو بھی مارنا چاہیے، ان دونوں کو بھی مارنا چاہیے۔ ہینگ کیا جاتا ہے، گولی سے تو نہیں مارا جاتا۔ جی جو سزا ہے اس کی بنتی ہے، قانون کے مطابق اس کو ملنی چاہیے۔ ادارے انشاءاللہ ہم پورا امید ہے ہمارے ادارے انشاءاللہ اچھا کریں گے، یونیورسٹی ان سے ہم بالکل ہمیں ہمارے اداروں پہ سب پہ پورا اعتماد، پورا یقین ہے بالکل کہ وہ انشاءاللہ حق سچ کا فیصلہ کریں گے۔ کیا سمجھتے ہیں کہ اب تک تفتیش جو ہے وہ صحیح نہج پر جا رہی ہے؟ ہاں ہم بالکل سیٹسفائی ہیں کہ جو ہو رہا ہے بالکل الحمدللہ بالکل اچھے طریقے سے یہ کر رہے ہیں، اچھے طریقے سے جانچ پڑتال چل رہی ہے ہر چیز کی، اور بغور ہر چیز کو دیکھا جا رہا ہے۔ شفاق ملزمان نے اس قدر شفاقیت کیوں ڈھائی اور قتل کرنے کی وجہ کیا تھی؟ کیا واقعی میں یہ لڑکا جو قتل ہو گیا اس کا معاملہ کسی طرح سے بھی ایسا تھا جو سننے میں آ رہا ہے کہ ایک معشوقہ اور 2 عاشق؟ اس شفاق دردناک کہانی کا خلاصہ کرتے ہیں ہم لوگ اگلی ویڈیو میں۔ وہ جاننے کے لیے آپ جگائیے انیلا زکا آفیشیل یوٹیوب چینل پر، وہاں پر جا کے انیلا زکا کی ملزمان سے شفاقیت اور غضبناک کہانی کی اصل وجہ جانی۔